الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوه والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاه فهل انتم منتهون اللہ رب العزت نے ہمیں بے شمار نعمتوں سے نواز رکھا ہے اور اس کی ان لاتعداد نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت یہ ہے کہ اس نے ہمیں انسان بنایا ہے، اس مخلوق میں سے ہمیں پیدا فرمایا جو ساری کائنات کی افضل ترین مخلوق ہے۔ جیسا کہ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، ہم نے بنی آدم کو تکریم سے نوازا، بنی آدم کو عزت عطا فرمائی، بنی آدم کو معزز بنایا۔ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اور اس انسان کو ہم نے نہ صرف زمین پر بلکہ سمندروں پر بھی اسے حاوی کر دیا، سمندروں میں سفر، سمندروں میں دائیں بائیں آگے پیچھے جانا آنا اس کے لیے وہ بھی مسخر کیے رکھا۔ اور ہم نے اسے بنی نوع انسان کو طیبات میں سے رزق عطا فرمایا وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، اور ہم نے اپنی مخلوقات میں سے اکثر پر اس کو فضیلت عطا فرمائی۔ اللہ رب العزت نے اس عظیم نعمت کا تذکرہ بھی فرمایا، اپنا احسان بھی جتلایا کہ ہم نے انسان کو عزت عطا فرمائی ہے، اسے دوسری مخلوقات پر فضیلت بخشی ہے، اور یہ عزت، یہ فضیلت، یہ مقام، یہ مرتبہ کب ہوتا ہے؟ اس مرتبے کا مستحق صرف وہ انسان بنتا ہے جو عقل مند ہو۔ تو اس کا معنی یہ ہوا کہ عقل کے ذریعے، عقل کی وجہ سے، عقل کی بنا پر اللہ رب العزت نے انسان کو معزز بنایا، ورنہ اللہ کی مخلوقات میں اور بہت ساری مخلوق ایسی ہیں جو بڑی بڑی خوبصورت ہیں، اگر خوبصورتی پہ آئیں تو بڑی بڑی خوبصورت مخلوقات، اگر ڈیل ڈول جسم بھاری بھرکم ہونے پہ آئے تو زمین پر چلتا پھرتا ہاتھی کتنی بڑی مخلوق ہے، زرافہ کتنا لمبا ہے، چھت سے بھی کوئی چیز پکڑ کے لے آئے، اور اگر سمندر میں اللہ کی جو مخلوقات ہیں ان پہ غور کریں، ایک ایک مچھلی شارک، کوئی حساب ہی نہیں کتنے کتنے ٹن کی ایک ایک مچھلی ہے۔ اللہ رب العزت نے یہ عظمت، یہ عزت، یہ مقام، یہ فضیلت جسم کو نہیں دی، اعضاء کے تناسب کو نہیں دی، محض حسن کو نہیں دی، بلکہ یہ فضیلت اللہ نے عقل کی وجہ سے انسان کو دی ہے۔ اور اگر عقل نہ ہو تو یہی ڈیل ڈول، دو ہاتھ، دو پاؤں، دو آنکھیں، دو کان، ناک، پورا انسان، اگر عقل نہ ہو تو اس کی ایک پائی قیمت نہیں رہتی۔
آپ کے سامنے ایسے لوگ موجود ہیں، مکمل انسان، بلکہ بعض تو بڑے خوبصورت لگتے ہیں، گورا سفید رنگ، تیز اٹھتے ہوئے نقش، ستواں ناک، ہر اعتبار سے متناسب اعضا، متناسب اعضا ہوں، رنگ بھی گورا ہو تو وہ انسان انتہائی خوبصورت ہو جاتا ہے، لیکن عقل نہیں ہے، ان بیچاروں کو اپنا آپ سنبھالنا بھی نصیب نہیں ہوتا کہ ہم خود اپنے آپ کو کیسے سنبھالیں۔ رالیں بہ رہی ہیں، باچھیں گندی، کپڑے کا ہوش نہیں، نہانے کی پرواہ نہیں، یہ بھی انسان ہے، یہ بھی تو انسان ہے، لیکن اس بیچارے کی اس وقت قدر کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ اللہ نے اسے عقل جیسی نعمت سے نہیں نواز رکھا۔ اسی طرح بہت سارے جانور خوبصورت ہیں لیکن عقل نہیں، اور آپ کے ذہن میں ہوگا سمندر میں ایک جانور ہے جس کی شکل ایک خوبصورت انسان جیسی ہے، یہ بات میں نے پہلے بھی ذکر کی ہے، سمندر میں جانور ایک خوبصورت عورت کی شکل، لیکن وہ جانور ہے، عرب اسے عروس البحر کہتے ہیں، اردو والے فارسی والے اسے جل پری کہتے ہیں، یہ لفظ تو آپ نے سنا ہوگا نا، جل پری، یہ جل ہے پانی، جیسے کہتے ہیں نا ایک مچھلی سارے جل کو گندا کر دیتی، لینگویج پرابلم کی وجہ سے ہمارے بعض لوگ کہتے ہیں ایک مچھلی سارے جال کو گندا کر دے، وہ سمجھتے ہیں شاید مچھلیاں پکڑنے والا جال مراد ہے، نہیں، یہ جملہ ہے، یہ محاورہ ہے، ایک مچھلی سارے جل کو گندا کر، جل سے مراد پانی، اور ایک اردو میں بلکہ پنجابی میں ایک جملہ ہے انجل، انجل معلوم ہے، کھانا اور پینا، انجل کہتے ہیں کہ انجل لایا تھا، جہاں انجل لے جائے گا، جل سے مراد ہے پانی، اور ایک جملہ اور ہے، اتنی بارش ہوئی کہ ہر طرف جل تھل ہو، یعنی پانی ہی پانی، تو جل سے مراد ہے پانی، اور پری پانی کی خوبصورت مخلوق، یہ جل پری، یہ عروس البحر، یہ کوئی افسانہ نہیں ہے، اللہ رب العزت کی یہ مخلوق پانیوں کے اندر موجود ہے، اور بعض اخباری رپورٹس میں یہ بات ایک عرصہ ہوا آئی تھی کہ ٹریوینڈرم، ہندوستان والے جانتے ہیں کہ ٹریوینڈرم ایک کوسٹل علاقہ ہے، سمندر کا کنارہ ہے، بحر کا ساحل ہے، ٹریوینڈرم میں ایک جوڑا دیکھا گیا، کسی طرح بڑے پانیوں سے بھول کر وہ کنارے کی طرف آ گیا تھا، اور اس کنارے میں، اس جوڑے میں سے ایک کو پکڑا گیا اور ایک بھاگ گیا، یعنی باقاعدہ یہ شکل، اس شکل والا جانور شکار بھی ہوا۔ علامہ دمیری، علامہ جاہز، دو بڑے بڑے علماء گزرے ہیں جو ماہرین حیاتیات، جانوروں کے بارے میں، کیڑوں مکوڑوں کے بارے میں، پرندوں کے بارے میں بڑے عالم، ان دونوں کی ایک کتاب ہے، کتاب کا نام ہے حیات الحیوان، یعنی جانوروں کی، جانداروں کی زندگی، اپنی کتابوں میں انہوں نے ذکر کیا ہے کہ سمندر میں یہ جانور ہے، اس کو ایک آدمی پکڑ کر لے آئے، جانور کی حیثیت سے ایک آدمی پکڑ کر لے آئے، اس کا شکار کر کے اس کا گوشت جائز نہیں ہے، حالانکہ سمندری جانور سارے حلال ہیں، ایک لے آئے تو گوشت جائز نہیں، دو چار کا مجموعہ لے آئے تو اس کا گوشت بھی جائز۔ ایک مرتبہ یہی بات میں نے شارجہ میں ایک درس کے دوران کی، تو درس میں سے ایک آدمی نے بعد میں مجھے کہا کہ یہ جانور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، پہلے تو آپ کو معلوم ہے نا زیادہ سمندری سفر ہی ہوا کرتے تھے، حاجی سمندری راستے سے آتے، ان علاقوں میں رہنے والے عربوں میں پاکستان سے، انڈیا سے سمندری جہازوں سے آتے،
دس دس پندرہ پندرہ دن جہاز سمندر میں چلتا رہتا. اس شخص نے مجھے کہا, اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کرے, چند سال ہوئے فوت ہو چکے ہیں, علی سعید الباقرین, یو اے ای نیشنل, حضرمی, اصل یمن سے, انڈیا میں رہے, یو اے ای میں آئے اور یو اے ای نیشنل ہو گئے. علی سعید باقرین نے یہ بات بتائی کہ میں نے وہ جانور اپنی آنکھوں سے دیکھا, وہ بھی انتہائی خوبصورت ہیں, لیکن چونکہ اللہ نے اسے انسانی عقل نہیں دی, وہ سمندر میں ہی ہے. اللہ نے ہمیں یہ مقام دیا تو عقل کے ذریعے, اور جو چیز عقل کو کھا جائے کیا وہ چیز اچھی ہو سکتی ہے؟ عقل کی وجہ سے ہم پوری مخلوق پر مقام حاصل کیے ہوئے ہیں, اور جب کسی میں عقل نہ ہو تو اس بیچارے کی کوئی قیمت نہیں رہتی. جو چیز عقل مند آدمی سے عقل کو کھا جائے وہ چیز جائز ہوگی؟ عقل کی حفاظت کرنا اسلام کی بنیادی ضروریات میں سے ہے. عقل کی, اپنے مال کی, اپنے دین کی, جن چیزوں کی حفاظت کرنا انسان کے ذمہ فرض ہے ان میں سے ایک عقل بھی ہے. اور جو جان بوجھ کے اپنی عقل کو ضائع کرے, کیا خیال ہے اس کے بارے میں؟ ایسی چیز کا استعمال کرے جو عقل کو ضائع کر دے, وہ حلال ہوگی؟ اور خمر کا لفظ بڑا مشہور ہے نا, خمر, شراب. شراب کیا ہے؟ شراب پی کر آدمی عقل مند رہتا ہے, عقل رہتی ہے چند گھنٹوں کے لیے, صحیح. ایک انتہائی قیمتی چیز کو چند گھنٹوں کے لیے وہ زائل کر دیتا ہے. بلکہ عربوں نے الخمر کی, حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی طرف منسوب ہے, الخمر ما خامر العقل, شراب وہ ہے جو عقل کو ڈھانپ دے, عقل کو ڈھک دے. اب کسی چیز کے اوپر کوئی ڈھکنا دے دیں تو وہ نظر سے گئی. الخمر ما خامر العقل, شراب وہ ہے, خمر وہ ہے جو عقل کو ڈھک دے. اور خامارا یخمر خمر, اور اسی سے ہے خمار. عورت کے دپٹے کو معلوم ہے عربی میں کیا کہتے ہیں؟ خمار. عورت کے دپٹے کو خمار کہا جاتا ہے, عربی لفظ ہے. اور دپٹہ کس چیز کو ڈھک دیتا ہے؟ سر کو, بالوں کو, بڑا دپٹہ ہو عورت کے بالائی جسم کو ڈھانپ دیتا ہے, اس لیے اس کا نام ہے خمار. اور ہمارے اگر تھوڑا سا اردو اور پنجابی میں خے پر پیش ڈال دیں تو کیا ہو جاتا ہے؟ آئی نا بات گھوم پھر کے وہیں, ہماری پنجابی میں بھی عربی ہیں, اردو میں بھی عربی ہیں. یہ ہماری دونوں زبانیں مختلف زبانوں کا مکسچر ہے. یہ خمار جو ہے یہ اصل یہی ہے. خمار کہیں, خمار کہیں, خمر کہیں, خامر کہیں, بات گھوم پھر کے شراب کی طرف ہی آئے گی. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں اس شراب کے بارے میں کیا فرمایا ہے؟ یا ایہا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبو. اے مومنوں, بے شک یہ خمر, یہ جو عقل کو ڈھانپ لینے والی چیز ہے, یہ شراب, والمیسر اور جوا, جوا ہے نا قمار, قمار بھی کہتے ہیں, جوا بھی کہتے ہیں, جسے آپ گیمبلنگ کہتے ہیں, جوا بڑا مشہور ہے, وہ بیماری, وہ گیم, وہ کھیل جس میں لوگ نہ صرف مال, نہ صرف جیب سے, بینک اکاؤنٹ سے بھی, اور نہ صرف مال بلکہ اپنا گھر بھی, اور بعض کم نصیب اپنی بیویاں تک اس میں ہار جاتے ہیں. شراب, اور دوسرا نام لیا میسر, اس جوئے کا, جس جوئے کی برائی یہ ہے کہ وہ بیوی تک کو اپنے داؤ پہ لگا دیتا ہے. والانصاب, اور نصب استھان, وہ جگہیں جہاں غیر اللہ کے نام کے جانور ذبح کیے جاتے ہیں, وہ کسی کا مزار ہو, دربار ہو, برائے نام ہو, نیچے انسان ہو, غیر انسان ہو,
وہ ہے انصاب. والازلام اور پانچ سے, پانچ سے کیا ہے؟ عرب جاہلوں میں یہ رسم تھی, ایک عقیدہ بنا ہوا تھا کہ اگر آپ نے کہیں جانا ہے, کوئی کام کرنا ہے, برتن میں کاہن کے پاس برتن میں کچھ لکڑیاں ہیں, لکڑیوں کے کنارے پر سٹکس ہیں, کناروں پر کوئی الف با تا 1 2 3 ایک دو تین کچھ نہ کچھ لکھا ہوا ہے, اس کے پاس جاتے ہیں کہ میں یہ کام کرنے جا رہا ہوں, کیا یہ میرا کام ہوگا یا نہیں. وہ لکڑیوں کو ایسے تھوڑا ہلا کے ایک لکڑی کھینچتا ہے, وہ تمہارا کام نہیں ہوگا, اس کام کا آغاز نہیں کرتا. اور وہی کام عہد جاہلیت میں جو ہو رہا تھا آج بھی ہے یا نہیں؟ آج بھی ایسے احمق موجود ہیں جو کہیں گے اوہو میں تو جا رہا تھا, بلی راستہ کاٹ گئی. اب بلی کو کیا تقدیر کا مالک بنا لیا اس نے؟ بلی راستہ کاٹ گئی ہے, اللہ کی مخلوق ہے, وہ چلتی پھرتی رہتی ہے. بلی راستہ کاٹ گئی کام نہیں ہوگا, پتہ نہیں کتا راستہ کاٹ دیا تو پھر کیا ہو جائے گا. ایک یہ ازلام تھا اور ایک ان میں تھا تطیر. کام کے لیے جانے سے پہلے دروازہ کھولتے, باہر نکل کبوتر اٹھاتے, کبوتر ہوا میں اڑایا, اگر کبوتر دائیں طرف چلا گیا تو کہا کہ بس جی ہمارا کام ہو جائے گا, اور کبوتر کو ایسے اوپر پھینکا, کبوتر اس طرف چلا گیا تو واپس گھر میں داخل ہو گئے, کہا آج ہمارا یہ کام نہیں ہوگا. یہ ہیں ازلام اور تطیر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا تیرا لا عدوا ولا تیرا ولا سفر. یہ سفر کا مہینہ چل رہا ہے نا, کئی لوگ کہتے ہیں کہ سفر کا مہینہ منحوس ہے. مہینے اللہ کے بنائے ہوئے 12, قرآن کریم سورہ توبہ ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا اربعۃ حرم. اللہ نے فرمایا کہ یہ مہینے میں نے بنائے ہیں. کب بنائے ہیں؟ جب زمین و آسمان کو بنایا تب ہی 4 مہینے بنا دیے. ان 4 مہینوں, ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں. مہینے اللہ نے بنائے اور تم اٹھ کے کہتے ہو کہ ان میں سے سفر منحوس مہینہ ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نہ سفر منحوس ہے, نہ کوئی بیماری متعدی ہوتی ہے. ہمارے یہاں ایک نظریہ یہ بھی بڑا کام کر رہا ہے, کہتے ہیں جی بیماری, ایک کو زکام ہے ذرا پیچھے ہٹ کے رہو, اس کے قریب نہ جاؤ تمہیں بھی زکام لگ جائے گا, ایک کو فلاں بیماری لگی ہوئی ہے اس کے پاس نہ جاؤ. ڈاکٹروں نے اس میں اور رنگ بھر دیا, ڈاکٹروں نے کہا کہ زکام والے کے گلاس میں پانی بھی نہ پیو. یہ ہے بیماری کا متعدی ہونا. کہتے ہیں کہ بیماریاں متعدی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کوئی بیماری متعدی نہیں, جسے اللہ نے لگانا ہے پورے علاقے میں بیماری نہیں ہوگی, اسے اللہ لگا دے گا, اور جسے اللہ بیماری نہ لگانا چاہے وہ مریضوں کے وسط میں رہے گا, اسے وہ بیماری نہیں لگے گی. اعلیٰ سبیل الاحتیاط, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی کے عقیدے میں کمزوری ہے, علم کی کمی ہے, بصیرت کم ہے, تو جہاں طاعون کا مرض پھیلا ہوا ہو وہ وہاں داخل نہ ہو. اگر کسی شہر میں طاعون پھیل گیا اس شہر میں نہ جاؤ, اور شہر والے لوگ باہر نہ آئیں, باہر والا اندر کیوں نہ جائے, کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ نے اس کی قسمت میں لکھا ہوا تھا کہ اس کو طاعون فلاں تاریخ میں ہو جائے گی, وہاں گیا تو کہے گا اگر میں وہاں نہ جاتا تو مجھے یہ مرض نہ لگتا. اس اگر مگر سے بچانے کے لیے, عقیدے کا تحفظ کرنے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر کسی شہر میں طاعون پھیلا ہوا ہے تم اندر نہ جاؤ, اندر والے باہر نہ آئیں. اگر کسی کو کوڑ کا مرض ہے اس کے پاس بیٹھ کے کچھ کھائیں گے پیئیں گے, کہے گا کہ شاید میرا بھی وہ ہو, مجھے اسی سے لگ گیا ہے. فرمایا فر من المجزوم فرار کا من الاسد, جیسے شیر سے ڈر کے آدمی بھاگتا ہے تم اس سے الگ رہو.
تمہارے عقیدے میں کہیں خرابی نہ آ جائے، ورنہ فرمایا لا عدوا، کوئی بیماری متعدی نہیں، ایک سے اتر کر دوسرے کو نہیں لگتی۔ ایک صحابی آئے، عربی ہیں، بدوی علاقے کے ہیں، کہا یا رسول اللہ اس آدمی کا اونٹ میرے اونٹوں میں گھس گیا تھا اور میرے اونٹوں کو خارش زدہ کر گیا، یہ متعدی ہوا نا کہ اسے خارش تھی، میرے اونٹوں میں آیا ہے، میرے اونٹوں کو بھی خارش لگ گئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اس کے اونٹ کو خارش کہاں سے لگی تھی؟ وہ کہتا ہے آگے والے سے، اس کو کہاں سے لگی تھی؟ ایک تو ایسا آئے گا نا کہ جہاں کوئی ایسا نظریہ نہیں بن پائے گا۔ فرمایا کہ جب اللہ کسی کو کچھ کرنا چاہتا ہے اسے کوئی روک نہیں سکتا، اور جسے اللہ محفوظ رکھے اسے کوئی بیماری کہیں سے لگ نہیں سکتی۔ لا عدوا ولا طیرا، نہ بیماریاں متعدی ہیں نہ ہی یہ پرندے اڑانا جائز ہے۔ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے اس موضوع کے لیے باقاعدہ ذکر فرمایا کہ یہ پرندے تم جانو، تمہارا کام جانے، میرے معاملات میں تمہارا کوئی پرندہ کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ڈال سکتا۔ اور ہمارے یہاں وہی معاملات، اللہ نے فرمایا اے مومنوں، اے ایمان والو، شراب، جوا، یہ وہ مقامات جہاں غیر اللہ کے نام کی قربانیاں کی جاتی ہیں، جانور چڑھائے جاتے ہیں، چڑھاوے چڑھائے جاتے ہیں، اور یہ ازلام، پانسے، یہ فالیں نکالنا، فالیں بھی وہی ہیں نا، کہتے ہیں جی وہاں ایک سیانا ہے وہ فال نکالتا ہے، چور پکڑ لیتے ہیں، یہ کر لیتے ہیں، وہ کر لیتے ہیں۔ اب یہ ڈیوٹی کچھ مولویوں نے بھی اٹھا رکھی ہے، ٹیلی فون کریں میری چوری ہو گئی ہے، مولوی صاحب نکالیں گے فال، کریں گے کچھ نہ کچھ، کاہنوں جیسی پیشہ وری آج مولوی بھی کر رہے ہیں، کہا تیری چوری فلانے کی۔ یہ علم غیب کا دعویٰ ہے یا نہیں؟ اپنی زبان سے آدمی نہیں کہہ رہا کہ میں علم غیب جانتا ہوں، لیکن کرتوت یہ بتا رہے ہیں کہ اس کا دعویٰ ہے کہ میں جانتا ہوں کہ تمہاری چوری کس نے کی ہے، جبکہ یہ کون جانتا ہے کہ کس نے کیا کیا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ سارے کام رجس من عمل شیطان، یہ غلاظتیں ہیں، یہ گندگیاں ہیں، یہ شیطانی فعل ہیں، فاجتنبوہ، ان سے اجتناب کرو۔ ہماری حالت تو جو ہے آپ کو بھی معلوم ہے، مجھے بھی معلوم ہے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے جب یہ آیت سنی، جب اللہ کا یہ فرمان آیا، اس کلمے پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہوئے پہنچے فاجتنبوہ، تو صحابہ کرام نے کہا اجتنبنا اجتنبنا، اے اللہ ہم باز آئے، اے اللہ ان پانسوں سے، اس جوئے سے، اس شراب سے، ان سارے کاموں سے، اے اللہ ہم باز آئے۔ یہ صحابہ کرام کا جذبہ تھا، اور یہی جذبہ ہمارے اندر بھی ہونا چاہیے۔ اللہ نے فرمایا انما لعلکم تفلحون، ان چیزوں سے اجتناب کرو تاکہ تم فلاح پا جاؤ، اور آگے فرمایا انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر، شراب اور جوا دو ایسی چیزیں ہیں کہ یہ تمہارے درمیان شیطان چاہتا ہے کہ ان دونوں کے ذریعے تمہارے درمیان نفرت اور دشمنیاں پیدا کرے۔ نفرت بڑھتی ہے یا نہیں؟ جوئے میں جو ہار آتا ہے وہ چاہتا ہے کہ مجھے جب موقع ملے میں اس کی جان نکال دوں گا، میں اس کو ختم کر دوں گا، میں یہ کر دوں گا، اور شراب پی ہوئی ہے اسے بھی نہ اپنا ہوش ہے نہ کسی اور کا ہوش۔ اللہ نے فرمایا کہ شیطان چاہتا ہے کہ وہ تمہارے مابین عداوت، دشمنی، بغض و نفرت، ان چیزوں کو شراب اور جوئے کے ذریعے ڈال دے۔ وَيَصُدَّكُمْ عَن ذِكْرِ اللَّهِ، اور تمہیں اللہ کا ذکر کرنے سے روک دے۔ شرابی اللہ کا ذکر کرے گا؟ اسے تو ماں بہن کی پرواہ نہیں، مام کون ہے، بہن کون ہے، بیٹی کون ہے، اپنا ہوش نہیں، کسی کا پتہ نہیں، وہ ذکر الہی کیا کرے گا۔ وَعَنِ الصَّلَاۃِ، اور یہ چیزیں تمہیں نماز سے بھی روکتی ہیں، اور یہ دونوں چیزیں، شراب بھی اور جوا بھی، نہ جوا ذکر کرنے دے گا، جوا کھیلنے والا سوچے گا تسبیح لا کے لے کے بیٹھ جاؤں اور سبحان اللہ بھی پڑھتا رہوں، جوا بھی کھیلوں، نہ جوا
نہ شراب، یہ دونوں چیزیں نہ ذکر الہی میں مشغول ہونے دیتی ہیں یا نہ نماز پڑھنے دیتی ہیں. جوا تو بڑی دور کی بات ہے، ہمارے یہاں تو سادہ سا لوگ اجازت جب لیتے ہیں نا بعض دفعہ، جی کیا ہم یہ تاش کھیل سکتے ہیں، کیرم کھیل سکتے ہیں، لڈو کھیل سکتے ہیں. اصل میں کوشش یہ ہے کہ کوئی فتویٰ ہی کہیں سے مل جائے ان کے جائز ہونے کا، ہمارا کھاتا تو کھل جائے. اجازت لیتے وقت کہیں گے کہ کوئی شرط نہیں، اس پہ کوئی ہم نے کوئی بیڑ نہیں رکھی ہوئی، اوپن، بس ذرا وقت گزاری کے لیے، اور وقت گزاری کے لیے کھیل رہے ہیں. اذان ہوئی، بند کر کے اٹھ جاتے ہیں یہ لوگ، نہ تاش کھیلنے والا اٹھتا ہے، نہ لڈو والا، نہ پاشا، نہ یہ نہ وہ، کوئی بھی نہیں اٹھے. اللہ رب العزت نے فرمایا یہ تمہیں نماز پڑھنے سے، تمہیں ذکر کرنے سے روکنے والی چیزیں. اور واقعتاً نمازیں ضائع ہوتی رہتی ہیں. لوگ کوئی آج کوئی ایک چیز ہے، کرکٹ کھیلنے والے کھیل رہے ہیں، دیکھنے والے دیکھ رہے ہیں، نہ وہ نماز پڑھتے ہیں نہ یہ نماز پڑھتے ہیں. شاید ہٹلر نے کہا تھا کہ 11 بے وقوف کھیلتے ہیں، وہ سنا ہے نا، معروف جملہ ہے، 11 بے وقوف کھیلتے ہیں، 11,000 بے وقوف اسٹیڈیم میں کھڑے ہو کر دیکھتے ہیں، اور 1,000,000 اپنے گھروں میں. آج کل تو مرحلے ملینوں بلینوں کہنا چاہیے. یہ صرف نظر ڈال لینے سے نہیں، اس کے پیچھے دیکھیں کہ یہ لوگ نمازیں چھوڑ دیتے ہیں، یہ لوگ ذکر اذکار کو بھولے ہوئے، نعرے پہ نعرہ، میری ٹیم جیت رہی وہ ہار رہے. یہ تو صرف گیم ہے، اور جو جوا ہے وہ تو گیم بھی نہیں، وہ تو صریحاً حرام فعل ہے. اللہ نے فرمایا کہ یہ تمہیں نماز سے روکتے ہیں. فہل انتم منتہون، کیا تم ان چیزوں سے باز آ جاؤ گے؟ صحابہ کرام نے کہا انتہینا یا رب انتہینا، اے اللہ ہم باز آئے، ہمیں سے رک گئے. شراب ہو، حشیش ہو، ہیروئن ہو یا ہیرو ہو، یہ ساری چیزیں غلط. ہیروئن، شراب، افیون، اور بلکہ اس کے بہت سارے نام ہیں الگ الگ، جزر، مزر، یہ وہ یہ، اور اس کے بعد شراب میں داخل ہو جاؤ، اس میں وائن ہے، وسکی ہے، رم ہے، رم ہے، پتہ نہیں ڈرم ہے، بے شمار نام. یہ ساری کی ساری چیزیں حرام، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب پینے والے کو 80 کوڑے مارنے کا حکم دیا. اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ شراب پیا پکڑا جائے 80 کوڑے، دوسری مرتبہ پکڑا جائے 80 کوڑے، تیسری مرتبہ پکڑا جائے 80 کوڑے، چوتھی مرتبہ پکڑا جائے تو اس کی گردن کاٹ دیں. یہ سدھرنے والا نہیں ہے، یہ معاشرے کو بھی تباہ کر رہا ہے، خود بھی تباہ ہو رہا ہے. اس شراب نے جس نے عقل ضائع کر دینی ہے، اور عقل ضائع کر دینے کی وجہ سے ہی شراب کو کہا گیا ام الخبائث، خبیثہ یا خبث یا خبث، معنی ہے برائی، گناہ، بدی. اور اس شراب کا نام ہے ام الخبائث، تمام برائیوں کی ماں، تمام برائیوں کی جڑ. یہ شراب تمام برائیوں کی جڑ ہے. شراب پینے سے بعض اہل علم نے بڑی محنت کی، اس کے روحانی نقصانات کتنے ہیں، نشہ کرنے کے منشیات کہہ لیں، شراب تو ایک نام ہے نا، جتنی بھی چیزیں آپ کو معلوم ہے کچھ پی جاتی ہیں، کچھ لوگ ایسے ہاتھ پہ ڈال کے ایسے سونگتے ہیں، ان کا بھی 24 گھنٹے کے لیے کام ہو جاتا ہے. کیا کیا چیزیں نکل آئی ہیں، سونگ لیں، پی لیں، کھا لیں، اور سوئی لگا لیں، انجیکشن کے ذریعے نشے کے انجیکشن لیے جا رہے ہیں، دیے جا رہے ہیں. ان میں سے کسی بھی چیز میں، وہ کھانے کی ہے، پینے کی ہے، سونگنے کی ہے، لگانے کی ہے، جیسے بھی اس کا استعمال ہے اندر جائے، حتیٰ کہ تمباکو نوشی تک، تمباکو کے جتنے بھی استعمالات ہیں، علماء کرام نے کہا کہ یہ حرام ہے. تمباکو کی خرید و فروخت کرنا حرام،
تمباکو سے جو پیسہ کمائیں وہ پیسہ حرام، تمباکو کھائیں، تمباکو پئیں، تمباکو سونگیں، تمباکو چبائیں، پان میں تمباکو، نسوار میں تمباکو، سگار میں تمباکو، سگریٹ میں تمباکو، حکا میں تمباکو، اور ابھی ایک نیا نام آ گیا ہے شیشہ. یہاں عربوں میں حکے کو شیشہ کہتے ہیں. یہ جتنی بھی شکلیں ہیں منشیات میں جو چیز آتی ہے، کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں یہ تمباکو جو ہے یہ منشیات میں نہیں ہے، تو اسے کہا گیا کہ یہ قسمیں ہیں، تو گھوم پھر کے کہا نہیں یہ مفطرات میں ہے، یعنی یہ فطور پیدا ضرور کر دیتا ہے لیکن پوری عقل زائل نہیں کرتا، مان لیتے ہیں. اسی لیے علماء کرام نے کہا یہ حرام ہے، کم از کم یہ مکروہ ہے، لیکن جائز اور حلال کسی عالم نے اسے نہیں کہا. یہ ام الخبائث کیوں ہے؟ یہ نشہ تمام برائیوں کی جڑ کیوں ہے؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے برسر منبر ایک مرتبہ خطبہ دیا، اور اس خطبے کے دوران انہوں نے یہ بات ذکر کی، کہا کہ ایک شخص نمازی تھا، دیندار تھا، پرہیزگار تھا، نمازیں پڑھا کرتا تھا. ایک فحشہ عورت نے سوچا کہ اسے کسی طرح پھنساؤں. شیطان بھی کبھی کبھی عجیب کھیل کھیلتا ہے، کبھی برے لوگوں کو برائی میں لگائے رکھنے میں وہ مست رہتا ہے، اور کبھی وہ چاہتا ہے کہ برے تو پہلے ہی میری پارٹی کے لوگ ہیں، ان کو میں زیادہ پریشان کیوں کروں، وہ تو پہلے ہی اپنے ووٹ ہیں. اب دوسروں کو پکڑو جو مسجدوں میں جاتے ہیں، انہیں پکڑو جو قرآن کریم کی تلاوت بیٹھ کے کرتے رہتے ہیں، انہیں پکڑو جو دیندار ہیں. مسجد میں جانے والے آدمی کے پیچھے اس عورت کو لگا دیا، اس نے اپنی کنیز کو بھیجا، اپنی خادمہ کو بھیجا، نوکرانی کو بھیجا، اس بدبخت نے کہا کہ اس ملا کو لے آؤ، اس صوفی کو لے آؤ، یا حاجی صاحب کو لے آؤ. مسجد میں آنے والا مسلسل حاجی، نمازی، نیک، ملا کوئی بھی تھا، اندر آ گیا. اس عورت نے دروازہ بند کیا اور کہا کہ آپ بتاؤ میرے ساتھ برائی کرتے ہو؟ اب ظاہر ہے کہ نمازی پرہیزگار آدمی اللہ سے ڈرنے والا کہا کہ میں نہیں کر سکتا، کہا یہ لڑکا ہے اس کو قتل کر دو. اب یہ کتنی بڑی بات ہے، قتل، کہا قتل کیسے کر دوں میں؟ ایک جان جو اللہ نے حرام قرار دی ہے، قتل النفس، بغیر کسی حق کے ناحق قتل کرنا، یہ مجھ سے نہیں ہوگا. اس عورت نے تین شرطیں رکھیں، کہا کہ یہ شراب کا پیالہ ہے، یا شراب پیو، یہ لڑکا ہے اسے قتل کرو، میں ہوں میرے ساتھ برائی میں شریک ہو جاؤ، تین کاموں میں سے جو بھی کرنا ہے کر لو. آدمی نے سوچا کہ زنا تو بہت بڑا گناہ ہے، زنا کاری ہے، اس میں خیانت ہے، اور دوسرا قتل ہے، قتل النفس بھی کبیرہ ہی گناہ ہے اور بہت بڑا گناہ ہے، ایک جان کو میں کیسے مار دوں ناحق. سوچا کہ چھوٹا گناہ یہ ہے ان تینوں میں سے کہ میں شراب پی لیتا. کہا میں تیری یہ ایک شرط مانگ، کہا ان تینوں میں سے اگر کوئی ایک بھی کام نہیں کرو گے دروازہ بند ہے، میں دروازہ کھولتے ہی شور مچا دوں گی کہ یہ زبردستی میرے گھر میں داخل ہوا اور اس نے میرے ساتھ برائی کی ہے، دنیا کوئی نہیں مانے گی تم نے کیا نہیں کیا، ظاہر ہے کہ ڈنڈا پکڑیں گے سارے، تیرا تیا پانچا کر دیں گے. وہ بیچارہ ڈرا اور اس نے کہا کہ چلیں میں شراب پی لیتا ہوں، یہ چھوٹا کام ہے. شراب پیا، شراب پی اور وہ عقل کو پی گئی. الخمر ما خامر العقل، شراب وہ ہے، خمر وہ ہے جو عقل کو پی جائے، عقل کو ختم کر دے. عہد جاہلیت میں بعض بدوؤں سے پوچھا گیا کہ بھائی شراب کے بارے میں کیا خیال ہے، تو اس نے کہا کہ وہ چیز کیا پینا جو عقل کو پی جائے. کہا کہ میں کسی شریعت کی بات نہیں، میں محض عقل اور دانش مندی کے حوالے سے سوچتا ہوں کہ جو چیز انسان کی عقل کو پی جائے اس کا پینا کیا ہوا، کیوں پیوں گا میں اس چیز کو جو میری عقل ہی کھا جائے. اور دین کے حوالے سے مسلمان ہونے سے پہلے خاتون سے پوچھا گیا زناکاری کے بارے میں، تو اس نے کہا کہ آزاد عورت بھی کہیں زناکاری کرتی ہے، آزاد عورت، یہ کنیزوں کا، غلاموں کا کام ہے، آزاد عورت زناکاری نہیں کرتی. عہد جاہلیت میں بھی لوگ کتنے کتنے باعصمت.
کہا کہ عقل کو کھا جانے پی جانے والی چیز کو میں کیوں پیوں گا؟ اب یہاں معاملہ ہو گیا کہ یہ چھوٹی چیز ہے میں پی لیتا ہوں، شراب پی، شراب عقل پی گئی، اب نشہ ہو گیا، اب کوئی ہوش نہیں، زنا کرنے کا ارادہ کیا، بچہ آڑے آیا، بچے کو بھی مار دیا، زنا بھی کر لیا۔ جن دو بڑے کاموں کو یہ سمجھ کر چھوڑا تھا کہ یہ دو بڑے گناہ ہیں، وہ بھی کر لیا۔ کس کے نتیجہ میں؟ نشہ کے نتیجہ میں، شراب کے نتیجہ میں۔ منشیات کے استعمال کو اسی لیے کہا گیا کہ یہ ام الخبائث ہے، تمام برائیوں کی جڑ، تمام برائیوں کی ماں۔ لوگ کہتے ہیں برے کو نہ مارو، آگے کیا کہتے ہیں؟ جڑ، اسی وجہ سے کہ جڑ۔ اب اسے ہر جگہ نہ نافذ کر دینا، برائیوں کی جڑ، خباستوں کی جڑ، گناہوں کی جڑ، نافرمانیوں کی جڑ یہ شراب ہے، اور یہ عقل کو بھی زائل کر دینے والی چیز ہے۔ اس شراب سے جتنا بھی ہو سکے بچ کر رہنا چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شراب کے بارے میں فرمایا کہ ایک شراب کی وجہ سے اللہ رب العزت 10 لوگوں پر لعنت کرتا ہے۔ 10 لوگوں پر، وہ کون ہیں؟ ان کی گنتی کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں یہ جو عقل کو ضائع کرنے والی چیز ہے، اس کی برائی کو، اس کی قباحت کو سمجھنے کے لیے قرآن کریم نے عقل کی کتنی تعریفیں کی ہیں، چند ایک آیات پہ نظر ڈالتے جائیں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا ہے سورۃ المائدہ آیت نمبر 100، قد بینا لکم الآیات لعلکم تعقلون، ہم نے اپنی نشانیاں بیان کی تاکہ تم عقل سے کام لو۔ یعنی عقل کو اللہ رب العزت نے کس طرح اہمیت دی۔ آگے فرمایا فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، ایک جگہ یہ فرمایا فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، اے عقل والو اللہ سے ڈرو۔ عقل کی اہمیت، اے عقل والو اللہ سے ڈرو۔ سورہ طٰہٰ آیت 128 اور سورۃ الفجر آیت نمبر 5 میں ارشاد فرمایا اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّأُولِي النُّهَى، اس میں عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں، جو لوگ عقل مند ہیں ان کے لیے نشانیاں ہیں۔ اللہ رب العزت نے جگہ جگہ، ایک جگہ لذی حجر، حل فی ذلک قسم لذی حجر فرمایا۔ عقل کو اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں بڑی اہمیت دی، اور عقل کو ضائع کرنے والے کی قباحت بھی اسی طرح بڑھ جاتی ہے، بے شمار ہو جاتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس شراب کی وجہ سے بہت سارے لوگ ہیں جن پہ لعنت، اور اس شراب کے نتیجہ میں جو سزا ہونے والی ہے وہ بہت ہی بڑی ہے۔ شراب پینے والا، جو آدمی دنیا میں شراب پیتا ہے، صحیح مسلم میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی شراب پیتا ہے اس آدمی کو اللہ رب العزت کیا پلائے گا؟ طینۃ الخبال۔ آدمی دنیا میں شراب پیے گا، اللہ اسے آخرت میں طینۃ الخبال پلائے گا، پلائے گا۔ اور جو دنیا میں شراب کو ترک کرے گا، اللہ اسے آخرت میں شراب طہور پلائے گا۔ شراب طہور، جس میں نہ نشہ، جس میں نہ حماقتیں، جس میں نہ کسی قسم کی کوئی کمی، مکمل شراب اور پاک اور انتہائی لذیذ مزیدار، اللہ رب العزت قیامت کے دن بندوں کو وہ پلائے گا۔ اور شراب چاہے تھوڑی ہو یا زیادہ ہو، وہ حرام ہے۔ اگر یہ آدمی کہے کہ نہیں میں تو تھوڑی سی پیتا ہوں، تو کیا وہ اتنی تھوڑی سی چل جائے گی؟ اتنی زیادہ نہیں پیتا کہ یک دم پاگل ہی ہو جاؤں، میں تھوڑی تھوڑی پیتا ہوں۔ یعنی جس سے وہ دھنکی میں رہے لیکن تھوڑا نظر بھی آتا رہے کہ یہ کون ہے، یہ کون ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام، جس کی زیادہ مقدار نشہ دے دے اس کا ایک قطرہ بھی حرام ہے۔ ما اسکر کثیرہ، جس کی کثیر تعداد نشہ پیدا کر دے، فقلیلہ حرام، اس کی تھوڑی مقدار بھی حرام ہے۔ صحابہ کرام پوچھتے ہیں یا رسول اللہ وہ طینۃ الخبال کیا ہے جو آخرت میں پلائی جائے گی شراب پینے والوں کو؟
تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسارتو اہل النار یا عرق اہل النار، جہنم میں جلتے ہوئے لوگوں کے زخموں سے، پھوڑوں سے جو کچرا نکل گیا. اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے. اگر کسی کے زخم سے کوئی تھوڑی سی پیپ بہ رہی ہو تو جس کو بہ رہی ہے اس کی تو مجبوری ہے، ڈاکٹر بیچارے بھی عادی ہوتے ہیں صاف کرنے کے، دوسرے آدمی کا دیکھنے کو جی نہیں چاہتا، خون بھی ہے اور بھی کئی چیزیں ملی ہوئی، یہ کچرا ہے. زخم سے بہتے ہوئے کچرا، خون نہیں، بہتی ہوئی پیپ. دنیا میں شراب پینے والے کو اللہ آخرت میں وہ پیپ پلائے گا. کتنی سخت سزا ہے. اور یہ کہاں ہے؟ جہنم کے اندر. یہ نہیں کہ کسی باغ میں بٹھا کے پلائے گا، باغیچہ ہے، سیر بھی کرو لیکن پیو، یہ جہنم میں ہوگا، آگ میں جلے گا اور پینے کو اسے یہ پیپ دی جائے گی. اللہ رب العزت ہمیں اپنی حفاظت میں رکھے. جو لوگ، جن لوگوں پر، 10 لوگوں پر لعنت کی جائے گی شراب پینے کی وجہ سے، وہ لوگ کون کون سے ہیں؟ لعن اللہ الخمر. پہلی بات یہ کہ اللہ کی لعنت ہے شراب پر، وہ تو اصل ہے نا، جڑ تو وہ ہے، ماں تو وہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شاہ ماتے ہیں، حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما کی حدیث جو کہ ابو داود میں، ابن ماجہ میں، سنن ترمذی میں، حدیث کی تین کتابوں میں، ابو داود، ترمذی اور ابن ماجہ. حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ الخمر، اللہ نے لعنت فرمائی ہے شراب پر، و شاربہا، اور شراب پینے والے پر. شرب الخمر معروف ہے نا، شراب پینے والے پر لعنت. و ساقیہا، اور شراب پلانے والے پر بھی لعنت. ایک آدمی کہتا ہے میں پیتا تو نہیں، میں تو بار میں ڈال کے دیتا رہتا ہوں لوگوں، میں پیتا نہیں ڈال کے دیتا ہوں. جن لوگوں پر لعنت فرمائی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی لعنت ہے اس پر، ان میں سے ساقی بھی ہیں. اور ساقی تو مشہور ہے نا، جو پیگ بھر بھر کے دینے والا ہوتا ہے وہ ساقی ہوتا ہے. وہ گھڑے سے ڈالے، بوتل سے ڈالے، وہ پیک میں ڈالے، گلاس میں ڈالے، کولی میں ڈالے، پیالے میں ڈالے، وہ ساقی ہے. ساقی کا معنی پلانے والا. الا یا ایہا الساقی ادر کاسا و ناولہا، شاعر کہتا ہے کہ اے ساقی ذرا جام تو لاؤ، ہمیں تو پکڑاؤ. عربی کا ٹکڑا ہے نا، الا یا ایہا الساقی ادر کاسا و ناولہا. اور اگلا ٹکڑا فارسی میں ہے، عشق آسان نمود اول ولے افتاد مشکل. ہاں، عشق تو ویسے دیکھنے کے آسان ہی لگتا ہے لیکن یہ بلا بہت بڑی ہے، عذاب بہت بڑا. دونوں کام ہو گئے نا، شراب کا بھی اور عشق معاش کے کا بھی. ومبتاہا، پہلی چیز شراب، دوسرا شراب پینے والا، تیسرا شراب پلانے والا، چوتھا مبتاہا شراب کی خرید و فروخت کرنے والا، و بائعہا شراب خریدنے والا اور شراب بیچنے والا. ایک آدمی کہتا ہے جی ہمارا تو کام ہے، خریدتے ہیں بیچتے ہیں، ہم تو نہیں پیتے. اللہ کے نبی نے فرمایا خریدنے والے پر بھی لعنت، چاہے کسی کے لیے خریدے، بیچنے والے کے لیے بھی لعنت، وہ تو کمائی ہی حرام کر رہا ہے. و آسرہا، جو آدمی شراب کی فیکٹری میں کام کرتا ہے، شراب کی بھٹی میں کام کرتا ہے، وہ کسی کارخانے میں ہے یا اپنے گھر میں اس نے بھٹی بنائی ہوئی. کئی دیسی شراب والے گھروں میں بنا رہے ہیں نا، یہاں پکڑے جا رہے ہیں، فلیٹوں کے فلیٹ لیے ہوئے ہیں کرائے پر، اور اندر انڈیا کے، پاکستان کے، نیپال کے، بنگلہ دیش کے، یہاں کے، وہاں کے. یقین مانے، میں کورٹ میں کام کرتا ہوں، زیادہ تر شراب بنانے والی پارٹیاں ساری ہماری ہیں. پاکستان انڈیا، پاکستان انڈیا بنگلہ دیش، نیپال پاکستان انڈیا بنگلہ دیش نیپال. پیچھے ہیڈ میں کچھ اور بھی ہیں، یہ نہیں کہ یہی سارا کچھ ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ بعض فلیٹ ایسے ہیں کہ وہ کرائے پہ لے نہیں سکتے، بیچلر اسپیشل دلوائے گئے، لیے گئے، ان کے پیچھے بڑی بڑی پارٹیاں بھی ہوتی ہیں. لیکن کام کرنے والے، آج سے رہا، شراب نچوڑنے والے، شراب تیار کرنے والے، شراب کو نچوڑنے کا کیوں کہا گیا؟ شراب نچوڑا ہی جاتا ہے،
گڑ ہے، کیکر کی چھال ہے، لیمو ہے، یہ ہے وہ ہے، کچھ چیزوں کو چڑھا دیتے ہیں پانی پر، اس پر، آگ پر، اور وہ شراب نکالنے کا طریقہ معروف ہے، اخباروں میں، کتابوں میں، ریڈیو ٹیلی ویژنوں میں آتا رہتا ہے، تو وہ قطرہ قطرہ ادھر آ کے جو گرتا ہے بخار بن بن کے شراب کی شکل میں، وہ نچوڑنا ہی ہے۔ آپ لیمو کو نچوڑ لیں یا بڑے مٹیریل کو اکٹھا کر کے ادھر اس کے قطرے نکال لیں، نچوڑنا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ شراب نچوڑنے والا یعنی شراب بنانے والا، اس پر بھی لعنت ہے، وہ پیے یا نہ پیے۔ مجھے اپنے طالب علمی کا زمانے کا ایک وقت یاد آ رہا ہے، طالب علمی میں گروپ کی شکل میں ہمارے جامعہ سے ہمیں لے جایا گیا کہ یہ چینی کی مل ہے، یہ جس میں چینی بنتی ہے، شکر، شوگر۔ وہاں گئے تو ظاہر ہے کہ جہاں چینی بنتی ہے یہاں سے جو کچرا مچرا نکلتا ہے وہ دوسری طرف جاتا ہے، اس میں کچھ چیزیں ڈال کے وہ شراب بھی بناتے ہیں۔ مل میں باقاعدہ جہاں چینی بن رہی ہے اس میں ایک شعبہ ہے، وہاں شراب بن رہی ہے۔ چلتے چلتے وہاں پہنچے تو کہا کہ یہ شراب کا حصہ ہے، یہ بن رہی ہے، باقاعدہ مشینوں سے وہ نکل رہا ہے۔ یقین مانے مجھے آج بھی وہ شخص جو ہے اس کا وہ انداز یاد ہے، کہتا ہاں یہ ہے، دیکھو صاف ستھرا ہے، صاف ستھرا ہے، پانی کی طرح شراب تو صاف ستھری ہے نا، یہ تو نہیں کہ وہ کچرا گندا نظر آئے گا، دیکھنا صاف ستھرا، صاف ستھرا ہے۔ ایسے ہاتھ لگا کے، ایسے اپنے ہاتھ پہ ڈال کے ایسے ہاتھ لگایا تو زبان کو ساتھ جیسے آدمی چاٹ، دیکھو اس میں کچھ بھی نہیں، یہ ہے جو شراب نکال رہا ہے، اس کے دل سے اس کی نفرت، اس کے دل سے اس کی برائی ختم ہو چکی ہے۔ ایسے ہاتھ لگاتا ہے، زبان پہ لگاتا ہے، وہ ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اور جس چیز کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام، اگر گلاس پینے سے نشہ ہو جائے اس کا ایسے کر کے زبان پہ لگانا بھی حرام ہے۔ یہ ہیں شراب نچوڑنے والے، بنانے والے، وہ مل میں بنا رہے ہوں یا گھر میں بٹی بنائی ہوئی ہو، فلیٹ میں ہوں، وہ بھی ایسے ہیں جن پر لعنت کی گئی ہے۔ معتصرہ، آسرہ و معتصرہ، جس کے لیے شراب بنائی جا رہی ہے، اگر کسی بڑے آدمی نے اپنے فارم ہاؤس میں یہ بھٹی بنوائی ہوئی ہے، بڑے آدمیوں کے فارم ہاؤس ہوتے ہیں، بڑے آدمیوں کے بڑی بڑی حویلیاں، وہاں جہاں چاہیں بھٹی بنا لیں، اگر کسی کے لیے یہ شراب نکالی جا رہی ہے، جس کے لیے نکالی جا رہی ہے وہ بھی لانتی ہے، وہ حاملہا، اور اس پر بھی اللہ کی لعنت ہے جو شراب کو اٹھا کے کہیں لے کے جائیں۔ اب ایک آدمی نے کہا جی میں شراب پیتا بھی نہیں، میں خرید و فروخت بھی نہیں کرتا، میرے پاس تو پک اپ ہے، میں تو پک اپ پہ کام کرتا ہوں، شراب دیتے ہیں وہاں، چھوڑ کے آ جاؤ، چھوڑ کے آ جاتا ہوں۔ حدیث میں آ گیا نا اس کا ذکر پورا پورا، حاملہا، جو شراب کو اٹھا کر، نقل و حمل، یہ اردو میں لفظ معروف ہے، نقل و حمل، ایک جگہ سے سامان دوسری جگہ پہنچانا، جو آدمی شراب کو اٹھا کر دوسری جگہ پہنچاتا ہے، سپلائی کرتا ہے، وہ نہ خریدتا ہے نہ بیچتا ہے، وہ صرف اس کے پاس گاڑی ہے، ٹرانسپورٹ کا کام ہے اس کا، اس پر بھی اللہ کی لعنت۔ والمحمولہ الیہ، اور اس پر بھی اللہ کی لعنت ہے جس کے پاس یہ لے کے جا رہا ہے۔ دس لوگوں پر، ان میں سے ایک شراب خود ہے اور نو انسان ہیں، ان پر اللہ رب العزت نے فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ان پر اللہ کی لعنت ہے، یہ اتنی بری چیز ہے۔ اور اس سے کچھ ایسی چیزیں ہیں جو اس عام شراب سے بھی زیادہ بری ہیں، جن کو منسیات کہا جاتا ہے، وہ اور لانے والے یقین مانے کہ کبھی کبھی انتہائی ذلت آمیز منظر دیکھنے کو ملتے ہیں کہ آدمی پاکستان سے آیا اور یہ کہتے ہوئے، مجھے کوئی بات نہیں ہے کہ یہ کام یہاں بہت سارا پاکستان کے ذریعے ہو رہا ہے، وہ پیچھے افغانستان سے آتا ہے، پیچھے ہندوستان سے آتا ہے، کہاں سے، لیکن بہت سارے کیس پاکستانیوں کے پکڑے جا رہے ہیں، اور جو سب سے آخری کیس ہے میں اس کا مختصر اشارہ دیتا ہوں، یہاں سزا مشہور ہے سعودی عرب میں کیا ہے، یہ شراب 80 کوڑے، لیکن منشیات کی سزا 80 کوڑے نہیں ہے، منشیات کی سزا کیا ہے،
सजाए मौत हमारे पाकिस्तानी पासपोर्ट पर लिखा हुआ मोहर लगी हुई होती है कि सऊदी अरब जाने वालों को यह तंबीह की जाती है कि सऊदी अरब में मुनशियात ले जाने वाले की सजा सजाए मौत है, पासपोर्ट पर लिखा हुआ है। वहां से जब वीजा लगाते हैं वो अलग से एक स्टंप लगा के भेजते हैं, स्टिकर लगा हुआ है। हमारे लोग फिर भी नहीं बाज आते, लाते हैं कभी कोई पहुंच गया शायद उसका कुछ काम बन गया। अभी जो लेटेस्ट केस गुजरा है आदमी को क्या मिला, कहा कि तुम्हें वीजा देंगे, सऊदी अरब का वीजा देंगे, टिकट बहरीन के जरिए, बहरीन में उतरोगे बाई रोड तुम्हें सऊदी अरब जाना होगा। बाई रोड कौन पूछता है, पाकिस्तान बेचारा क्या जाने बाई रोड कैसे जाना है उसने सऊदी अरब। ये जो पुल है ब्रिज वाला रास्ता, तो क्या यहाँ कोई सिक्योरिटी नहीं है, यहाँ कोई जो आज़ाद नहीं है, यहाँ कुछ भी नहीं है। जो कुछ किसी भी एयरपोर्ट पर होता है वो हमारे पुल पे भी यहाँ हो रहा है। आप तो जाते आते रहते होंगे कभी ना कभी। वहाँ से उसको झांसा दिया गया, कहा कि नहीं क्या है बहरीन में उतरोगे, बहरीन में इतना नहीं है, सऊदी अरब में तो इतना है, डराया धमकाया थोड़ा सा है, सऊदी अरब में तो ये मोर है, सऊदी अरब में ये सजा है, सऊदी अरब वाले ऐसे और वैसा करते हैं, बहरीन में कुछ भी नहीं। ये वहाँ से उसको आज़ाद कर दिया कि वो दलेर हो जाए ले जाए, वो देखो आगे पुल है, पुल से बस में बैठ के पार हो जाना है ले। और इसको कैसे दी गई, इसने 80-90 कैप्सूल, 80-90 कैप्सूल बैग में है, हैंड बैग में है, ये में है, वो में है, कोई बात नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत लोगों को हिदायत दे, यकीन माने कि इंसान को वहाँ भी जलील करते हैं, यहाँ भी जलील होता है, सजाए मौत भी होती है, लेकिन हमारे लोग फिर भी बाज नहीं आते। ये 80-90 कैप्सूल उसके पेट में है, पेट में 80-90 कैप्सूल पेट में है, और खिलाए कैसे गए हैं, कुछ मुंह के नीचे कुछ नीचे से। कितने जिल्लत अमेज मराहल से गुजर कर ये आदमी आया, लेकिन ला रहे हैं, एक नहीं कभी ना कभी कोई ना कोई आता रहता है मौका ब मौका। दुनिया में भी जलीलो ख्वार, दुनिया में जिल्लत की इंतहा, इसकी दुबर के जरिए नीचे से कैप्सूल चढ़ाए गए, इसके मुंह से कैप्सूल डाले गए, और उसे पाबंद किया गया, कुछ खाना नहीं कुछ पीना नहीं, कोई ये नहीं करना वो नहीं करना, तुम सऊदीया में जाओगे तुम्हें कोई आदमी फलां जगह से ले लेगा और वो तुम्हें कहीं ले जाएगा, और फिर निकालने के लिए फिर जिल्लत, डालने में पेट में वो कैप्सूल, डालने में जलील कुन मराहल और निकालने में फिर जलील कुल मराहल। वो पकड़ा गया, अब बेचारा अपनी मौत का इंतज़ार कर रहा है। अल्लाह ताला हमारे भाइयों को, हमारे पाकिस्तानियों को, इंडियन को, हमारे तमाम मुसलमानों को अल्लाह इन तमाम शुरूर से महफूज रखे। ये दुनिया में भी जिल्लत है, ये आखिरत में भी जिल्लत है। दुनिया में ये जो कुछ पी रहे हैं वो आपको समझ आ रहा है, और आखिरत में अल्लाह उसको क्या पिलाएगा जहन्नम में, वो आपने सुन लिया। जख्मियों जलते हुए आदमियों के जिस्म से निकलने वाला कचरा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ये चीज़ें उन्हें पिलाएगा। अल्लाह ताला मुझे और आप सब लोगों को शराब से, तमाम मुनशियात से महफूज रखे। अल्लाह ताला मुझे और आप सब लोगों को पक्का सच्चा और असली मुसलमान बनाए। अल्लाह ताला हम सब को नेक अमल की तौफीक अता फरमाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा हर मुसलमान के लिए इंतहाई खुशगवार मौजू है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से लेकर आपकी वफात तक आपकी हयात तय्यबा कैसी थी, आपने कैसे दुनिया में आने के बाद कहाँ कहाँ किस किस खातून का दूध पिया, बचपन कहाँ गुजारा, जवानी कैसे गुजारी, शादी कैसे की, जंगें कैसे कीं, और वफात के मराहल से कैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे। इस मौजू की पूरी तफसील सीरत नबी के नाम के ये एक सेट है जिसमें 12 DVD हैं, यानी 12 दर्स 12 DVD नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी का एक मुख्तसर सा खाका या नक्शा या स्केच वो इसमें मौजूद है, और ये 12 DVD आज आपके पास मौजूद हैं, जिनको चाहिए वो बाहर से लेते जाइए। और ये सीरत नबी का प्रोग्राम यहाँ इस्लामिक सेंटर में जो हुआ है ये मेरा बयान करदा ही है, अल्लाह ताला इसे कबूल भी फरमाए
اور مسلمانوں کی رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو لوگوں کے لیے فائدہ مند بنائے. کیا قرآن کریم کو بھولنے سے گناہ ہوتا ہے؟ قرآن کریم کو بھولنا گناہ ہے. قرآن کریم پڑھیں، یاد رکھیں، حفظ کریں، یاد رکھیں، دیکھیں، یاد رکھیں. کیا یہ ملی نغمہ پڑھنا غلط ہے؟ ملی نغمہ پڑھنا تو غلط نہیں ہے، ملی بلکہ اگر آپ کہیں نا جہادی نغمہ، جہادی نغمہ کہیں جسے ترانہ کہتے ہیں، جہادی ترانہ، تو وہ تو جائز ہے، وہ پڑھا جایا کرتا تھا. صحابہ کرام جنگ میں جاتے اس طرح کے اشعار جو آدمی کو دلیری پر ابھارتے ہیں پڑھتے تھے. لیکن اگر وہی نغمہ 50-60 میوزیشن کے ساتھ مل کر گایا جا رہا ہو اور گانے والی بھی عورت ہو جو جتنے گندے گانے ہیں وہ گا چکی ہیں اور آج اس کو یہ ترانہ گانے کے لیے دے دیا گیا ہے، کیا وہ بھی وہی معاملہ رہے گا؟ جنگ میں، میدان جنگ میں یا جنگ کے سفر میں بغیر میوزک کے ایک آدمی ترانہ پڑے گا، کوئی حرج نہیں، وہ قومی ہے، ملی ہے، کیا ہے. لیکن اگر اس کے ساتھ میوزک لگا دیں گے، میوزک حرام ہے، میوزک نفاق پیدا کرنے والی چیز ہے، وہ جائز نہیں ہے. لہٰذا وہ ترانہ ملی ہو، ترانہ قومی ہو، قومی ترانہ بھی ہے نا، ہر ملک کا قومی ترانہ اپنا اپنا، اور ہر ملک کے قومی ترانے میں عموماً ساز موجود، ساز حرام ہے، ناجائز ہے، اور اس کے جس کے ساتھ ساز لگ جائے گا وہ جائز نہیں رہے گا. کہتے ہیں خمر اگر کپڑے پر لگ جائے تو اسے صاف کیسے کیا جائے؟ بہت اچھی بات ہے. آپ پہلی بات تو یہ ہے کہ خمر چھوڑ دیں تاکہ کپڑے پہ نہ لگے، خمر کو گھر سے نکال دیں، خمر چھوڑ دیں تاکہ کپڑے پر نہ لگے، اور نکالنے کے دوران آپ اس کو پھینک رہے ہیں، نکال رہے ہیں، کپڑے پہ گر گیا، اس کو سادہ پانی سے دھو لیں، اور اگر تھوڑا سا کوئی پاؤڈر اوڈر جس کو سرف کہتے ہیں یا صابن کہتے ہیں وہ بھی لگا لیں تو بہت اچھا ہے، تاکہ اس کی بدبو، اس کا اثر مکمل طور پر زائل ہو جائے. جس طرح پیشاب دھویا جاتا ہے، پیشاب کپڑے کو لگ جائے تو وہ بھی دھوتے ہیں نا بھائی، یہ ویسے وزن بھی قریب قریب ہی ہے، پیشاب اور شراب وزنن مانن، وہ بھی گندا یہ بھی گندا، وہ بھی نجس یہ بھی نجس، دونوں ایک جیسے ہیں. اور شراب کی اپنی ایک لغوی تشریح ہے تھوڑی سی، جاتے جاتے میں ذکر کر ہی دوں، شراب اصل میں ہے آب شر، یہ لفظ آگے کا پیچھے ہو چکا ہے، دو لفظ ہیں، یہ دو حرف ہیں، دو لفظ ہیں، آب شر، شر کا معنی برائی، شر کا معنی برا گندا، اور آب کا معنی پانی، آب شر گندا پانی، آب شر برا پانی، آب شر گناہ میں مبتلا کرنے والا پانی، اور یہ الٹا کر بنا دیا گیا شراب، شراب. اب آہستہ آہستہ جو اوپر مدہ ہے اس کو بھی نکال دیا تو پیچھے کیا رہ گیا؟ شراب. یہ آب شر ہے، اور اس طرح کے یہ ایک لفظ نہیں ہے، اردو لغت میں بہت سارے لفظ ہیں کہ جو الٹے ہو چکے ہیں، انہی میں سے ایک یہ بھی ہے. تو یہ آب شر ہے، برائی کی جڑ ہے، اس سے جتنا بھی ہو سکے بچنا چاہیے، اور اسے کپڑے پر بھی نہیں لگنے دینا چاہیے. امت میں دینی بگاڑ اور دین سے بیمار بیزاری کی ایک وجہ علماء کے آپس کے مسلکی جھگڑے، اپنی اجارہ داری قائم رکھنے کے لیے دوسرے علماء اور مسالک کے بارے میں عوام کو اکسانا، اور آگے پتہ دکم ہی حق پر ہو، تم ہی حق پر ہو، باقی سب باطل ہیں. امت اور علماء کو ایک وحدت پر جمع کرنا، کیا یہ تدبیر ہو سکتی ہے؟ بالکل ہو سکتی ہے. امت کو ایک وحدت میں پرونے کی ایک ہی تدبیر ہے کہ ساری امت اس قرآن کریم اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کو ماننے پہ آ جائے، میری میری کرنا چھوڑ دے. کتاب و سنت وہ واحد ذریعہ ہے جس پہ وحدت قائم ہو سکتی ہے. اگر کوئی آدمی اپنی ذات کی طرف دعوت دیتا ہے، اگر کوئی آدمی اپنی جماعت کی طرف دعوت دیتا ہے، اگر کوئی آدمی اپنے لیڈر کی طرف دعوت دیتا ہے، وہ کبھی اجتماع میں، وہ کبھی وحدت میں نہیں پرویا جا سکتا. وحدت میں صرف وہ آئیں گے
جن کے پاس صرف ایک کتاب یہ ہوگی، دائیں ہاتھ میں قرآن اور بائیں ہاتھ میں اللہ کے نبی کا فرمان۔ جب یہ اس طرح آئیں گے تو انشاءاللہ وحدت قائم ہو جائے گی۔ جو جو قرآن و سنت کے ساتھ جڑتا جائے گا وحدت میں پرویا جائے گا، جو جو اپنی اپنی منڈلیاں اور ٹولیاں لے کے نکلتا رہے گا وہ وحدت میں کبھی بھی نہیں آئے گا۔ لہذا ہماری دعوت ہے تمام مسلمانوں کو کہ ناموں کو چھوڑیں، میں کون ہوں، میں کیا ہوں، میں کیا کرتا ہوں، کتاب و سنت کے جھنڈے کے نیچے جمع ہوتے جائیں، جو کچھ قرآن کریم میں ہے، سنت رسول میں ہے، اس کو اپناتے جائیں۔ کسی جماعت کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن مشکل یہ ہے کہ آپ قرآن و سنت پہ آپ آ جائیے، نام آپ کو لوگ دے دیں گے۔ یہ بات یہاں پہلے بھی ہوئی ہے، آپ کو اپنا نام رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کہیں گے میں اہل سنت وال جماعت ہوں، کچھ بھی نہ کہیے، میں اہل حدیث ہوں یہ بھی نہ کہیے، میں حنفی، شافعی، مالکی، حملی ہوں، کچھ بھی کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ قرآن و سنت پہ عمل آپ کر لیں، نام آپ کا لوگ رکھ لیں گے، جو نام رکھیں گے رکھ لیں گے۔ نام چاہیے یا کتاب و سنت چاہیے؟ کتاب و سنت چاہیے۔ اب جو نام لوگ دیں گے وہ قبول کرنا پڑے گا۔ اگر وحدت چاہیے، کسی کو یہ واقعہ کسی نے درد دل سے لکھا ہے، تو وحدت کا طریقہ یہ ہے کہ کتاب و سنت کے جھنڈے کے نیچے سب جمع ہو جائے۔ اگر الگ الگ جھنڈے رہیں گے، ایک جھنڈا اس کونے میں، ایک جھنڈا اس کونے میں، ایک اس کونے میں، اس کونے میں، جمع کیسے ہوں گے؟ یہ کسی اور طرف بلا رہا ہے، وہ کسی اور طرف بلا رہا ہے، وہ کسی، نہیں۔ ان سب کی مشترکہ دولت کون سی ہے؟ کتاب و سنت۔ درمیان میں کتاب و سنت رکھیں، وہ چاروں بھی یہاں آ جائیں، معاملہ ختم ہو جائے گا۔ اور اگر صرف نعرہ ہی مارنے کا جی چاہتا ہے کہ وحدت کا نام لیں، کچھ نہ کچھ اپنا وحدت میں حصہ ڈالیں، تو یہ لہو لگا کر شہید بننے کی کوشش نہ کیا کیجئے، ہمت کریں، آگے بڑھیں، کتاب و سنت پر جمع ہونے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ آپ کے ساتھ جتنے کتاب و سنت کو ماننے والے ہیں وہ سارے اکٹھے ہو جائیں گے، وحدت قائم ہو جائے گی۔ اسماء اللہ و صفات کی تعویل بڑے بڑے علماء سے سرزد ہوئی ہے، جیسے کہ علامہ ابن جوزی، عصر حاضر کے شیخ ارناؤت اور مولانا مودودی۔ کیا اب ہم ان کے صحیح علم سے بھی فائدہ اٹھانا چھوڑ دیں؟ کوئی آپ کو کہتا ہے کہ چھوڑ دیں؟ اب آپ کو یہ معلوم ہو گیا کہ ان علماء نے اسماء و صفات میں تاویل کی ہے جو کہ اصل اہل سنت کا عقیدہ نہیں ہے، آپ کو یہ معلوم ہو گیا، ان چیپٹروں کو آپ مان لیں کہ ان سے غلطی ہو گئی۔ آپ نے مان لیا غلطی ہو گئی، پتہ نہیں کتنی تکلیف سے مانا ہے، لیکن مان لیا کہ ان سے غلطیاں ہوئی ہیں۔ اب کوئی نہیں کہتا کہ ان کے باقی علم کو چھوڑ دیں۔ شیخ عبدالقادر ارناؤت رحمۃ اللہ علیہ پچھلے سال فوت ہوئے ہیں، دنیا بھر میں ان کی کتابیں عربی جاننے والے، اب ظاہر ہے کہ جو عربی نہیں جانتا وہ کیا پڑھے گا، عربی جاننے والے دنیا بھر میں ان کی کتابیں پڑھ رہے ہیں، فائدہ اٹھا رہے ہیں، ان کی تحقیقات، ان کی تخریجات، ان کے استنباط، سب چیزوں سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اب پتہ نہیں آپ نے کہیں اپنی بات کر دی ہے یا کسی خاص چند لوگوں کے گروہ کی کر دی ہے۔ علماء جو بڑے علماء ہیں جن سے غلطیاں ہو گئی ہیں، اس ایک غلطی کی وجہ سے کوئی چھوڑ تو نہیں دیتا نا، لیکن عموماً کیا یہ جاتا ہے کہ کچھ غلطیاں ایسی ہیں جنہیں عام آدمی سمجھ نہیں سکتا، عام آدمی کو ان لوگوں کو پڑھنے کے لیے سنبھل کر کام کرنا چاہیے۔ علماء پڑھیں، پڑھے لکھے لوگ پڑھیں جو پہلے صحیح عقیدہ پہ، صحیح پٹڑی پہ چڑھ چکے ہیں، وہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ کوئی خطرہ نہیں، اور کچا ذہن پڑھے گا تو کیا ہوگا، انہی کے پیچھے لگ جائے گا، وہ بھی غلطی کرتے رہے، یہ بھی غلطی کرتا رہے گا، تو معاملہ صحیح نہیں ہوگا۔ اس لیے عموماً مشورہ یہ دیا جاتا ہے کہ جن لوگوں سے اس طرح کی اسماء و صفات میں غلطیاں ہوئی ہیں، ان کی کتابوں کا ہر ایرا غرا شخص مطالعہ نہ کرے، بلکہ ان کی کتابوں کا علماء مطالعہ کرے، اپنے عوام کو وہ اطلاع دیں، جو صحیح ہے اس سے فائدہ اٹھائے۔ اگر کسی کی ایک علمی غلطی کو اس کے تمام کاوشوں کو رد کرتی ہے تو بڑے بڑے علماء کے فتوے غلط ہوتے ہیں، کوئی علماء غلطی سے پاک نہیں ہو سکتا۔ بالکل صحیح ہے، غلطی سے کوئی عالم پاک نہیں ہے،
اور ایک غلطی کے نتیجہ میں کسی کتاب کو، ایک غلطی کے نتیجہ میں کسی عالم کو چھوڑا نہیں جاتا، لیکن عام آدمی اس غلطی کو ہی نہیں سمجھ سکتا کہاں ہے۔ یا تو یہ ہے کہ آپ کو کوئی کتاب دی جائے، کتاب دی گئی، کہاں کہ اس میں دیکھو یہ انڈیکس ہے، میں نے غلطیاں لگا دی ہیں، کس کس صفحے پر کیا کیا غلطی ہے، وہ کتاب کسی کو بھی دے دیں آپ۔ اور اگر یہ کام نہیں تو پھر عام آدمی کے لیے جب سو جسے معلوم ہی نہیں غلط کیا ہے صحیح کیا ہے، تو اسے چاہیے کہ منتخب کتابیں پڑھے، کسی عالم کے ساتھ پہلے مشورہ کرے کہ بھائی اسماء و صفات میں غلطی نہ ہو، قرآنی معلومات میں غلطی نہ ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں غلطی نہ ہو، اگر کوئی صاف ستھری قرآن و سنت کی تعلیمات پر مشتمل کتاب ہے بتائیے، عالم جو کتابیں منتخب کرے پڑھیے، اس میں یقیناً ایسے علماء کی کتابیں بھی آئیں گی جن کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو اصل قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، علماء کے جو علمی جواہر پارے ہیں اللہ تعالیٰ ان سے بھی استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان سے جو کوتاہیاں ہوئی ہیں اللہ انہیں معاف کرے اور ہمیں ان سے محفوظ رکھے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔